ورحمت اللہ وبرکاتہ ناظرین پروگرام تکمیل پاکستان کے ساتھ میں ہوں آپ کا میزبان فردوس جمال ناظرین پاکستان شاعر مشرق علامہ محمد اقبال رحمت اللہ علیہ کا خواب خواب سے تعبیر کا سفر مکمل ہوا اور بر صغیر کے مسلمانوں کو پاکستان کے صورت خوبصورت مملکت خدادات ملا لیکن تعبیر سے تکمیل کا سفر ابھی باقی ہے اور اسی سفر کے جستجو کرتے ہیں ہم اس پروگرام میں اور کوشش کرتے ہیں ان راہوں کو کھوجنے کی جس سے تکمیل پاکستان ہوگی اور پاکستان کی تکمیل ہوگی نظریاتی تکمیل پاکستان کی تکمیل ہوگی جغرافیائی تکمیل پاکستان کی تکمیل ہوگی جس مقصد کے لیے پاکستان کو حاصل کیا گیا تھا اس مقصد سے پاکستان کو ہم کنار کر کے اور پاکستان کی جغرافیائی تکمیل ہوگی ان تمام حصوں کو ان تمام خطوں کو ان تمام علاقوں کو ان تمام مقبوضہ جگہوں کو پاکستان میں شامل کرنے کے بعد جو اصولی طور پہ پاکستان کے حصے میں آنے چاہیے تھے آج کے اس ٹاک شو میں بھی ہم اسی سفر کی طرف جستجو کریں گے اسی سفر کی طرف بڑھنے کی کوشش کریں گے آج ہمارے ساتھ تین ٹاپک ہیں جن پہ ہم گفتگو کریں گے اور جن پہ ہم اپنے ماہرین کی رائے لے لیں گے پہلے دورہ جو ہوا ولی عہد محمد بن سلمان کا پاکستان کا دورہ ہوا اور بہت ہی خوبصورت اور خوشگوار یادیں اس دورے کے بعد پاکستان پہ چھوڑ کے وہ واپس ہوئے تو اس دورے کے اثرات اس دورے کے بعد پاک سعودی تعلقات کی سطح اس پہ ہم بات کر لیں گے اور کن کن سیکٹرز پہ سرمایہ کاری ہوئی اور کن کن سیکٹرز پہ ابھی سرمایہ کاری ہونی ہے پاک سعودی تعلقات کے بیچ اس پہ بات کر لیں گے اور دوسرا ہمارا ٹاپک ہے بہت آج کا سنسنیخیز ٹاپک ہے وہ ہے پاک بھارت کشیدگی بھارت کے اندر پاکستان کے حوالے سے جس طرح کا پاگلپن جس طرح کا جنون جس طرح کی سوچ سطح سوچ پائی جاتی ہے اس میں ہم ڈسکس کر لیں گے اس میں ہم اپنی ماہرین کی رائے لے لیں گے کہ بھارت کو یہ جنون بھارت کو یہ جنگ کا شوک بھارت کو یہ جو ممی کو یاد کرنے کا موڈی جی سے اجازت لینے کا پاکستان کو صفحہ ہستی سے مٹانے کا یہ باتیں بھارت کیوں کر رہے ہیں کیا وجہ ہے کہ ایک بہت بڑا ملک جس کو دنیا کی ایک بڑی ڈیموکریسی سمجھی جاتی ہے حالانکہ ہے نہیں وہاں کے لوگوں کی اتنی سچی ذہن کیوں ہیں وہاں کے لوگ جنگ پہ آمادہ کیوں ہیں اس پہ بات کر لیں گے اور تیسرا ٹاپک ہمارا ہمسایہ ایران جو پاکستان کے حوالے سے دھمکیاں ہمیشہ دیتا رہتا ہے ابھی تازہ دھمکی انہوں نے یہ دی ہے کہ جو ان کے زاہدان میں ایک حملہ ہوا تھا ان پاسدارہ نکلا پہ وہ حملہ آور پاکستان کا تھا پاکستان پہ بلیم گیم جو ہے ایران کی طرف سے ہمیشہ ہوتی رہتی لیکن پاکستان کی طرف سے اس کا جواب نہیں دیا جاتا یا اگنور کیا جاتا ہے یا اس قابل نہیں سمجھا جاتا ہے کہ ایران کو جواب دیا جائے اس میں بھی ہم بات کر لیں گے میرے سے بات کرنے کے لیے اس ٹاپک پہ موجود ہیں اسٹوڈیو میں اے نامور صحافی ہیں سینئر صحافی ہیں اور تقریباً ان, ان کا تیس سے چالیس سال کا سفر ہے صحافت کے اندر نامور نام ہے عرب دنیا میں بڑا انہوں نے صحافت میں نام کمایا ہے بڑی جستجو ہے ان کی میرے لیے بہت محترم میں معزز ہے جناب جاوید اقبال بٹ صاحب سر خوش آمدید آپ کو پروگرام میں اور اسی طرح اسلام آباد سے ہمیں جوائن کر لیں گے معروف صحافی ہیں سینئر صحافی ہیں وقار ستی صاحب اور لاہور سے ہمیں جوائن کر لیں گے اسی طرح شاہد رشید صاحب سر آپ کے لیے پروگرام میں سب سے پہلے خوش آمدید اور پچھلے دفعہ بھی آپ ہمارے ساتھ پروگرام میں سے بڑی اچھی گفتگو ہوئی تھی ولی عہد کے دورے پاکستان سے ولیت پاکستان سے واپس بھی ہوئے لیکن ان کی یادیں ان کی باتیں ان کے جو وہاں پہ جس طرح کا استقبال ہوا تھا وہ ابھی تک پاکستان میں باقی ہیں حتیٰ کہ ان کے جو ہے وہ بینرز جو لگے تھے وہ بھی बारे اسلام آباد کی سڑکوں میں ابھی تک باقی ہیں تو ہمارے ٹاک شوز میں بھی ابھی تک اس پہ ڈسکس ہو رہی ہے پاکستان میں سوشل میڈیا پہ باتیں ہو رہی ہے تو اس دورے کے سمرات کیا سمجھتے ہیں ولیہد محمد بن سلمان کا دورہ پاکستان پاکستان کے لیے بہت خوش این تھا اور اس کے لیے حکومت پاکستان نے بھی کافی ہفتوں سے مہینوں سے تیاری کی ہوئی تھی اور اس کے ساتھ یہ ہم نے ولید کے دورے پہ پچھلے بھی دو پروگراموں میں ہم نے وہ دورے کی اہمیت کے اوپر جو ہے ہم نے وہ سیر اصل گفتگو کی لیکن ابھی تک تشنگی باقی ہے جے جے تو اس دورے کی خوشبو اتنی جہاد تھی آج آج بھی اسلام آباد کی فضاؤں میں محمد بن سلمان کے دورے کی خوشبو اور آوازیں اور ان کی جو ہے نا وہ بحث اور اس پہ جو ہے پاکستانیوں کا رد عمل اور پاکستانیوں کی خوشی کی انتہا ہے تو سب دو چیزیں ہیں اس دورے کی سب سے بامقصد ایک تو ہمارے لیے سب سے بڑا اعزاز تھا کہ ولی اہ صاحب کا پاکستان خود تشریف لے کے آنا اس میں اگر وہ انویسٹمنٹ نہ بھی ہوتی تو تب بھی ہمارے لیے بہت بڑا اعزاز تھا کہ ہمارا ایک مسلمان ملک بھائی جو ہے وہ پاکستان میں پہلا اس نے اپنا دورہ کیا ہے تو اس لحاظ سے بھی ہمیں اس کا تریخی استقبال کرنا تھا کیونکہ وہ ہمارے دلوں میں ہماری روح میں رہتے ہیں تو اس دورے میں جس طرح جس اپنائیے سے جس پیار سے ولی صاحب نے اس کو اپنا گھر سمجھ کے دوسرا اور پھر سب سے بڑی بات کہ پاکستان میں پاکستان میں انہوں نے آکے کے کہا کہ میں پاکستان کا سعودی عرب میں سفیر ہوں دوسری بات انہوں نے پاکستان کے وزٹ ویزے کی فیس جو ہے دو ہزار سے کم کر کے تقریباً تین سو کچھ ریال کر دی ہے تیسری سب سے بڑی بات ہے کہ ود ان نو ٹائم انہوں نے وزیراعظم پاکستان کی خواہش پہ پاکستان انہوں نے وزیراعظم کی درخواست پہ کہ جو سعودی عرب کی جیلوں میں چھو چھوٹے موٹے جرائم میں پاکستانی مکیے تھے ان کی رہائی کا کہا تو بارہ گھنٹے کے اندر اندر ہی اس کو جو ہے وہ نوٹس جاری ہو گیا ان کی رہائی کے لیے انتظامات کر دیے گئے اس سے پاکستانی قوم اور بھی زیادہ خوش ہے یہ عوامی نویت کی ایک جو ہے نا عام آدمی مستفید ہوا تین ہزار گھر مستفید ہو رہے ہیں یہ یعنی کہ ایک عام غریب کی ایک ورکر کی سوچ تھی کہ غریب آدمی کے ساتھ جو ہے اس طرح کا کوئی واضح ہی نہیں دا سیدھی بات ہے اگر کوئی آواز اٹھاتا بھی تھا تو وہ بیک ڈور پالیسی پہ ہوتی تھی یہ تو پوری قوم پوری دنیا کے سامنے درخواست کر کے گزارش کر کے سفارش کر کے کہا کہ جی ہمارے جو ہے پاکستانی ان کو ریلیز کیا جائے اور انہوں نے اس پہ لب بیک کرتے ہوئے مہربانی فرما دی ہے ہم اس کے لیے شکر گزار ہیں دوسری بات ہوگی انویسٹمنٹ کی انویسٹمنٹ میں سوال آپ سے اگر جی, جی, لنوں, جی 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 ایک جی جی تو انویسٹمنٹ عمومی جی طور پہ بھی ارب ڈالر کی ہوئی جی جی لیکن ابھی تک بہت سارے پاکستانی نہیں جانتے یا چینل اس پہ بات کھل کے نہیں کہ کن کن شعبوں میں ہوئے ہیں میں اگر گلگت بلتستان کی بات کروں ہمارا علاقے کی تو وہاں کے وزیر صاحب نے خصوصی شکریہ ادا کیا پرنس اس کے محمد کا کہ ہمارے علاقے میں گلگت بلتستان میں دو میگا پروجیکٹ تھے بادشاہ ڈیم جمر بادشاہ ڈیم اور شونٹر ٹنل ان دونوں میں سرمایہ کاری ہوئی ہے تو آپ کیا سمجھتے ہیں یہ بیس ارب ڈالر کن کن شعبوں میں سرمایہ کاری سعودی عرب کرنا چاہ رہا یا اعلان کیا ہے اس پہ جو تو خارجہ شاہ محمود قریشی صاحب نے اپنی پریس کانفرنس میں بھی کہا تھا جو خبارات میں بھی چھپا ہے اور سب سے بڑی بات جو ہے کہ ولی عہد پریس محمد بن سلمان نے خود کہا کہ میں پاکستان میں انیشلی انیشلی طور پہ یعنی کہ ابتدائی طور پہ بیس ارب روپے بیس ارب ڈالر کی سمایہ کاری کر رہا ہوں یہ ہفتوں اور مہینوں میں اور بڑھے گی تو اس کا مطلب ہے کہ لا مدود قسم کی پاکستان کے اندر جو ہے انویسٹمنٹ آئے گی اور مختلف شعبہ جات میں جو ہے وہ اس کے اوپر وہ فوکس کیا جائے گا جیسا کہ آپ نے فرمایا شمالی علاقہ جات پہ شمالی علاقہ جات کا میں پچھلے بھی پروگرام میں ذکر کیا تھا کہ شمالی علاقہ جات میں سب سے خوبصورت ترین جو ہے وہ ہے وہاں کی سیاحت سیاحت اور آج کا جو سعودی عرب کا جو ایک خاص موٹو ہے وہ سیاحت میں ایک تو ہوٹلنگ سیکٹر ہے اس پہ بہت ان کا فوکس ہے کہ ہوٹلنگ اور دوسری ہے کنسٹریکشن وہاں پہ کنسٹرکشن کے بھی بہت اچھی جو ہے اپورچنٹی ہے اور اپنے ہوٹلنگ کی اور ٹوریزم کی یہ کتنا خوبصورت علاقہ ہے اگر آپ کے پاس ویڈیو ہو تو آپ دکھائیں کہ شمالی کے گلگت علاقہ جو بس ہے, بس جو بس ہے بس وہ کتنا خوبصورت بس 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 ہے اور اس کو آپ سیزر لینڈ یا دوسرے جو بھی دنیا کے میں خود دنیا کے مختلف ممالک میں گھوما ہوں لیکن یقین کریں کہ یہ واقعہ ہی اس علاقے میں شمالی علاقہ جات میں اس قسم کی اللہ تعالیٰ نے قدرتی حسن دیا ہوا ہے نیچرل بیوٹی, है بیوٹی है, ہے اس میں حسن قدرتی جرنی حسن ہے جرنے ہیں آبشارے ہیں کہ یہ جو انسان کے کبھی کبھی تخیل میں نہیں آتا یہ اس طرح کے مناظر شاعری کرنے کو دل کرتا ہے میں کہتا ہوں کہ آدمی کی کسی نے ایک سال دو سال کہیں بہت زیادہ محنت کی ہو تو اس کو دس پندرہ دن کے لیے وہاں جا کے ریلیکسیشن کرنی چاہیے اور یہ بہت بڑی انڈسٹری ہے اس سمت اس میں سمت اس سمت میں م... म... م... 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 اس شعبے میں م... بھی انویسٹمنٹ کرے گا صحیح صحیح اور اس لیے وزیراعظم م... نے بھی گزارش کی تھی اور ایک وہ او ایک سوال کہا, کہا تھا کہ آپ میری خواہش ہے کہ آپ ہمارے شمالی علاقہ جات بھی دیکھیں تو آپ کو جو ہے نا وہ اس کے حسن کے جو ہے نا پتہ لگے کہ کتنے خوبصورت علاقہ ہے تو دوسری یہ تو ہوگی تھی اس کی دوسری ہو ہے سب سے بڑی انویسٹمنٹ جو ہے ایشیا کی سب سے بڑی ریفائنری بنائی جا رہی ہے بلوچستان کے اندر وہ اس میں کیمیکل بھی ہے کیمیکل بھی ہے اس میں ریفائنڈ آئل بھی ہے اور نان ریفائنڈ آئل پاکستان بھی, پاکستان بھی ہے پاکستان کو کیا فائدہ ہو رہا ہے چونکہ یہ سوال اٹھایا جی جی, جی آ, اس میں دو تین سیکٹر میں جو ہے نا وہ پاکستان کا فائدہ ہے پہلی بات تو یہ ہے کہ پاکستان کو سالانہ دو ارب ڈالر کم کا از کم جو ہے نا وہ اس میں بچت ہو جائے گی کیونکہ وہ آئل ان کا خود یہاں پہ جس کو ٹرانسپورٹیشن کہتے ہیں اور سپلائی کہتے ہیں اس میں اینول جو ہے ہمیں دو ارب ڈالر کا یہ تو ایک ڈائریکٹ ہمیں جو ہے نا وہ بچت ہے ٹھیک ہے ایک ود ان نو ٹائم بہت بڑا ہوگا پاکستان میں آج جو ہے اس ٹائم جو پاکستان میں میکسیمم جو ہے وہ سے پچیس دن کا سٹوریج ہے پاکستان کی ٹوٹل اگر کسی بھی ایمرجنسی کیس میں بھی پاکستان کو ضرورت پڑے تو ہمارے پاس بیس سے پچیس دن سے زیادہ استطاعت نہیں ہے سٹوریج کرنے کی اس سے تو ایک کی استاد بار جائے گی کہ پاک کے پاس پاکستان کے اندر پانچ چھے مہینے کا سٹوریج آ جائے گا ٹھیک ہے دوسرا پیٹرو کیمیکل کے ساتھ اس کی جو ڈفرنٹ کیمیکل ہیں پیٹرو کیمیکل ہیں آئل ہیں اس کی جتنی بھی اس سے اس سے منسلک جو پروڈکٹ ہیں خاص طور پہ پلاسٹر وغیرہ اس چیزوں کے ساتھ اور بھی بہت انڈسٹری بوم کرے گی دیکھ تو دیکھ یہ ایک بہت بڑا کمپلیکس سیٹی بن رہی ہے اس میں کام کرنے اس میں کام کرنے والے, اس میں کام والے پر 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 اسے ایسوسیٹیڈ ہوں پر گے کرنے والے تو یہ ایک ایسا حب بن جائے گا کہ جہاں سے سعودی عرب خود بھی ایک اپنی سپلائی بڑی آسانی سے کر سکے گا <سؤال> خواہ وہ چین کرے خواہ وہ دوسرے ممالک میں کرے ایک پھر ہم راہداری سے بھی, بھی کما کم لیں گے جب وہ وہاں سے جز प, جز پٹرول جائے گا تو وہ بھی ہمیں پیسے ملیں گے اچھا یہ ایک بہت بڑا ایک نا وہ سیٹی سی بنے گی وہ انڈسٹریل ایریا بانجیے گا میں اس کے وہ حجم کا تو نہیں بند کرا سکتا السلام علیکم السلام علیکم خوش آمدین سر پروگرام میں آپ کو سب سے پہلے سر ہم بات کر رہے ہیں ولی عہد کے دورے کے بعد کے اثرات سمرات اور یادیں اسلام آباد میں تو سب سے پہلے آپ ہمیں یہ بتائیں کہ آپ اسلام آباد میں تھے اس دورے کو آپ نے کیسے پایا اس کا استقبال پاکستان میں کیسے ہوا اور اسلام آباد کی فضاؤں میں کیا باتیں ہو رہی ہیں وہاں پہ سیاسی حلقوں میں صحافتی حلقوں میں اس دورے کے حوالے سے دیکھیے ولی عید کا جو دورہ تھا یہ تاریخی اہمیت کا عامل دورہ تھا اور ہمیشہ سے جو دونوں ملکوں کے درمیان تعلقات رہے یہ اسی وہ سلسلے کی ایک وہ کڑی تھی لیکن چونکہ ایک نئی نسل ہے اور ایک نوجوان ولی عید ہے وہاں پہ پاکستانی عوام ہمیشہ سے شاہ عبد العزیز سے لے کے اب تک جتنے بھی ہند آئے ہیں سعودی عرب کہ ان سے اور جذباتی جو ہے وابستگی وہ رکھتی ہے اور اسی سلسلے میں آپ دیکھیں کہ یہاں پر انتہائی زبردست طریقے سے ان کا استقبال کیا گیا اور ان کے دورے <applause> یہ چیز اب وہ ڈھکی چھپی نہیں ہے کہ پاکستانی عوام یا سعودی عرب کے عوام ہوں ہمیشہ سے کی ضرورت ہوتی ہے اور یہ جو دورہ ہے یہ آنے والے آنے والا جو وقت ہے اس میں دونوں ملکوں کی جو ضرورتیں ہیں وہ ایک دوسرے عوام اور ایک دوسرے کی جو وہ, ہیں، وہ پوری وہ کریں گی سعودی عرب میں وہ بادشاہت ہے اور پاکستان میں جو ہے وہ جمہوری حکومت ہے لیکن پاکستان میں جو بھی حکومت آتی ہے وہ اسی طریقے سے وہ خیر مدد کرتی ہے اور ان کا والہانہ جو ایک عقیدت ہے جو ایک وہ جذباتی وابستگی ہے سعودی عرب کے عوام اور وہاں کی حکومت کے ساتھ وہ ہوتی ہے اور اسی سلسلے وہی چیز وہ ہم خیر سگالی کے یہاں پر دیکھے پاکستانی عوام کی بڑی خواہش تھی کہ یہ دورہ جو ہے وہ سویل وہ ہوتا کچھ اور دن ہوتا اور یہاں پہ جو دیگر صوبوں کے لوگ ہیں وہ بھی بلی ہے کو اپنے ہاں اور اپنے پاس وہ دیکھنا چاہتے تھے لاہور میں پنجاب میں ایک ایک بڑی تعداد جو ہے وہ محبت کرتی ہے صوبہ سندھ ہو کے پی کے ہو بلوچستان ہو وہ آزاد کشمیر یا وہ گلگت بلتستان ہو تو تمام جو عوام ہیں پاکستان کی 20 کروڑ عوام ان کی سیاسی وبسطی وہ جس مرضی جماعت کے ساتھ ہو لیکن سعودی عرب کے عوام اور سعودی حکومت کے ساتھ وہ انتہائی عقیدت اور پیار محبت رکھتے ہیں سر بہت شکریہ لیکن یہ بتائیے کہ میڈیا میں جس طرح کے پاکستانی میڈیا نے برپور کوریج دی کراؤن پرنس کے ماضی میں اس طرح نہیں ہوتا تھا تو یہ اس کے کیا محرکات کیا اسباب ہوتے ہیں کہ میڈیا نے بھرپور انداز میں اس کی کوریج کی اس دورے کی دیکھیں اس میں پھر وہی بات میں اس کو دوراؤں گا کہ کسی اور اگر یہ میڈیا مختلف انگلز وہ تلاش کرتا ہے مختلف طریقے سے اس میں منفی بھی اور وہ منفی بھی لیکن وہ سعودی عرب واحد ملک ہے جس میں نہ صرف پاکستانی میڈیا بلکہ مختلف مقاتے میں فکر کے جو پاکستانی عوام ہیں وہ ایک ہی طرح کی جو وہ دستیاب ہو سکتے ہیں پاکستانی میڈیا نے بہت خرخوص انداز میں ان کو ویلکم کہا ان کے دورے کو شاندار قرار دیا اور تو کہ جو کمٹمنٹس ہوئی ہی ہیں دونوں ملکوں کے درمیان ان کو بھی ایک اور اینگل سے پڑھا جائے گا اور اس میں صرف میڈیا نہیں میں آپ کو پھر کہوں گا سعودی حکومت اور سعودی عوام کے ساتھ پوری پاکستانی بائیس کروڑ عوام جو ہے وہ ایک ہی پیج پہ رہے ان کا سیاسی تعلق جس مدی جماعت سے ہو لیکن اس خاندان کے ساتھ اس حکومت کے ساتھ اور اس عوام کے ساتھ جو ہے وہ ان کے جذبات وہ یکساں ہے وہ جو ہے وہ محبت اور عقیدت رکھتے ہیں وہ کسٹوڈین ہیں مکہ اور مدینہ کی جو ہولی پلیسز ہیں ہماری اور اس لیے پاکستانی جو عوام ہیں وہ اس میں کرتا نظر کے ان کا تعلق کس مدی جماعت سے ہے وہ محبت اور خلوص ایک ہی طرح کا ہے اور آ, ہم دعا گو ہیں کہ آئندہ آنے والے وہ دنوں میں یہ جو تعلق ہے یہ محبت ہے یہ جو رشتہ ہے یہ مزید وہ گہرا ہو اور مزید اچھے طریقے سے دونوں ممالک آ, آگے بڑھیں یہاں پر ایک چیز جو سب سے آ, آ, وہ بہتر اور دشبت دیکھنے میں آئی ہے کہ ولی عید نے جو یہاں آکر, آ کر جو پاکستانی قیدی دو ہزار سے زائد وہاں وہ قید ہیں ان کے لیے جو بات کی اور پھر جو ایک جملہ ولی عید کا تھا وہ میرا خیال ہے کہ ستیوں یاد رہے گا پاکستانی عوام کو کہ میں سعودی عرب میں پاکستانی عوام کا سفیر ہوں میرا خیال ہے کہ یہ ایک ایسا جملہ ہے جو کئی تک جو ہے وہ پاکستانی عوام کو یاد گا اور پاکستانی اور پاکستانی اور پاکستانی میڈیا اور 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 حکومت میڈیا تمام پر فکر جو ہے وہ ان کے اس ایک جملے کے اوپر وہ او تن من دھن قربان کرنے کے لیے تیار ہے بہت شکریہ وقار ستی صاحب آپ کا بہت نوازش سلامت رہیے بہت خوبصورت انہوں نے بات کی کہ یہ جملہ جو ولی نے پاکستان میں کہا تھا کہ میں سعودی عرب میں پاکستانی سفیر ہوں مجھے سفیر سمجھا رہا ہے وقار صتی صاحب کا کہنا ہے کہ یہ جملہ پاکستانی قوم صدیوں تک یاد رکھے کی? آپ کیا تھا رکھے یقین معنی وقار ستی صاحب نے جذباتی کر دیا ہے ٹھیک ہے اور اس نے بڑی ہی وہ اس نے پاکستان کے جو اساس تھے قوم کا جذبات تھے اپنے تھے قوم کے تھے اس نے پوری صحیح ترجمانی کی ہے کہ ہماری قوم کیا سوچ رہی ہے اس کے مصبت نتائج کیا ہوں گے کس حوالے سے ہوں گے اور انہوں نے ہم چاہتے تھے کہ مختلف صوبوں کا بھی وزٹ کریں انہوں نے انہوں نے کہا کہ پورے عوام کی خواہش تھی اس کی حکومت کی خواہش تھی علاقے کے علاقوں کی خواہش تھی سبائی علاقوں کے میں ان کے لوگوں کے استقبال کے لیے پرجوش تھے تو یہ ان نے ایک ایسی ترجمانی کی ہے ایسے احساس کی ترجمانی کی ہے اپنے جذبات کی کی ہے اس نے پورے پاکستان کے بائک روڈ کے عوام کی ترجمانی کی ہے شکریہ کرتا گئے بڑا میں خوش ہوں ماشاء اللہ کہ انہوں نے بڑا جو ہے نا وہ اس کو دل سے ان کے دل سے دل کی گرائی یہاں پہ جب سوال اٹھایا جاتا ہے بھارت کے سعودیہ کے ساتھ تعلقات اور پاکستان کے تعلقات ہمارے بھائی چارے کے تعلقات ہیں ہمارے تعلقات ہیں اور وہاں بزنس کا تعلق ہے بزنس کا تعلق ہے بزنس تو کسی سے بھی کیا جاستا ہے کسی سے بھی توڑا جاستا ہے یہ ایک رشتہ پاکستانی یہ روح کا تعلق ہے دین کا تعلق ہے اسلام کا تعلق ہے بھائیوں کا تعلق ہے حرمین شریفین کا تعلق ہے ہماری تو نسلوں کا تعلق ہے اور تا قیامت تاک آنے والی نسلوں کا تعلق رہے گا اس مٹی سے تو ہمیں خشبو آتی ہے اس مٹی سے تو کو ہم کی اپنی آنکھوں کا میں کہتا ہوں پاکستان میں مکہ مدینے کا نام لے کے ہی لوگ خوش ہو جاتے ہیں تو جب وہ اس سے اتنی پیار کرتے ہیں اس کے نام پہ قربان ہونے کو تیار ہو جاتے ہیں تو میں وہ ذکر کر رہا تھا بلوچستان کے حوالے سے کہ جو اپنی کیا نام ہے یہ ریفائنری کے سیکٹر میں یا دوسری پروڈکٹ میں تو جو ریفائنری ہے اس میں تو غالباً وہ آٹھ سے دس ارب ڈالر کی وہ سرمایہ کر رہے ہیں کاری کر رہے ہیں لیکن میں چاہتا ہوں اور میری خواہش ہے اگر میری آواز عواموں تک پہنچے اور میں وزیر اعظم پاکستان سے بھی گزارش کرتا ہوں اور پاکستان کے تمام سیاسی حلقوں سے سماجی حلقوں سے افواج پاکستان کے چیف آرمی سٹاف سے بھی گزارش کرتا ہوں سفارش کرتا ہوں کہ جس علاقے میں بلوچستان کے اندر یہ پیٹرو کیمیکل ریفائنری یا جو انڈسٹریل سیٹی بنائی جا رہی ہے جس میں سعودی عرب انویسٹ کر رہا ہے تو اس کو ایک تاریخی نام دیتے ہوئے اس علاقے کو یا سٹی کے اندر جہاں پہ جو علاقہ ہوگا اس کا نام سٹی کا نام محمد بن سلمان سٹی پٹرولیم پٹر پٹرو پیٹرو کیمیکل یا جو بھی اس کے نام محمد بن محمد بن سلمان سٹی رکھ دیا جائے تو یہ پاکستان سعودی جی کے اندر ایک بہت بڑی جو ہے نا ایک اور بھی ہماری جو ہے نا رشتے میں وہ ایک بہت مضبوطی آ جائے گی کیونکہ یہ نوجوان کرون پرنس ہے اور مستقبل میں اور بہادر نوجوان ہے اور کم کرنے کا عزم ہے انہوں نے سعودی عرب میں بھی دوہزار تین کا جو عزم کیا ہوا ہے اس پہ بتدریج اور بڑی تیزی کے ساتھ جو ہے وہ عمل پیرا ہے تو وہ اس لیے پاکستان میں بھی جو کول قرار کر کے گئے ہیں انشاءاللہ اللہ پاکستانی قوم خوش قسمت ہے کہ وہ اس اس جو اپنا وہ انہوں نے کول قرار کیا اس کے اوپر مثبت طریقے سے اور جان فشانی سے اگر کام کریں تو پاکستان کے اندر بڑی وسطیں اور راہتیں ہیں جیسے کہ آپ نے پہلے ہم نے عرض کیا تھا, تھا تھوڑا سا کہ اور کون سے سیکٹر ہیں جو ڈکے چھپے ہیں اس کے علاوہ اس کے علاوہ جو ہیں یہ تو وہ آئل آئل کنسرن ہو گیا پٹرولیم ہو گیا یا گیس کے ہو گیا تین دو چیزیں ہو رہے ہیں ایک تو پاکستان کے اللہ نے بہت جو ہے آپ کے شمالی علاقہ جات میں بھی منرل ہیں بلوچستان کے اندر منرل ہیں مادنیات ہیں لوہا ہے تانبا ہے اور سعودی عرب میں میں نے پہلے بھی عرض کیا اور آپ کو بھی پتہ ہے کہ سعودی عرب میں جو ہے اپنی سونے کی یہاں پہ اللہ تعالیٰ نے نیم تھی ہیں سونے کی یہاں پہ پہاڑ ہیں جس سے یہ سو سونا نکالتے ہیں ان کے پاس بڑی اچھی ٹیکنالوجی ہے اگر یہ پاکستان میں بھی ایکسپلور کریں وہاں پہ سونا چاندی تانبا لوہا اور آپ کے شمالی علاقہ جات میں قیمتی پتھر جو ہیں اس کو ایک طریقے سے ایکسپلور کر کے نکال کے ان کو جدید مشینوں پہ بنا کے تو یہ دنیا کی قیمتی ترین دہاتوں میں شامل ہو جاتا ہے میری مٹی میں لالے یمن لالے یمن کیا بات ہے ہماری مٹی تو سونا ہوگی نا بس سونا ہوگی قدردان ہونے چاہیے اور ایک پالیسی ہونی چاہیے دوسرا پنجاب کے علاقے میں آجیں سندھ کے علاقے میں آجیں ان علاقوں میں زراعت جو ہے وہ ایک بہت بڑا فیکٹر ہے ہماری ستر فیصد تو اور ہماری ستر فیصد عبادی بھی جو ہے وہ دہی علاقے میں ہیں سعودی عرب کے پاس بہت بڑی ایک اور ایڈوانٹیج یہ ہے کہ ان کو ڈیری فارم کا بہت بڑا تجربہ ہے یہ آج سے پچیس تیس پینتیس سال پہلے کی میں بات بتا رہا ہوں کہ ان کے خرچ کے اندر اور اس سے ملکہ علاقوں کے اندر جو ہے انہوں نے ڈیری فارم بنائے ہیں جس میں پچیس سے تیس تیس ہزار گائیں ہیں ٹھیک ہے تو وہ پورے سعودی عرب میں سپلائی کرتے ہیں یہ ملک پروڈکٹ اس کے بعد یہ مڈل ایسٹ پورے میں جاتی ہے اور یہ اپنے اپنے اردن ہو گیا اس کے بعد مصر ہو گیا یہ شام ہو گیا ان لاکھوں میں بھی اس کی ڈیری پروڈکٹ جاتی ہے آئل دودھ لبن پنیر ہر قسم کی اگر اس میں پاکستان کے اندر اشتراک سے کار لیں یا اس کے کچھ شیئر جو ہیں پورے پاکستانیوں کو خرید لیں آدھی گورنمنٹ ڈال لیں کچھ اس طرح کا ہو کہ ہر ضلعے کے اندر جو ہے دس ہزار گائیں ہوں اس کا ایک ڈیری فارم بنایا جائے تو زراعت میں بھی ہے سروسز میں بھی ہے انفارمیشن میں ٹیکنالوجی میں بھی ہے اس کے بعد آپ اس کو کر سکتے ہیں خاص طور پہ خصوصی طور پہ جو ہے ٹیکسٹائل پروڈکٹ وہاں پہ بنائیں ٹیکسٹائل کی جو پروڈکٹ کرنی ہے کپڑے تیار کرنے ہیں بنوائیں وہاں سے فیصلہ آباد فیصل آباد ہے فیصل آباد ہے کجراوالا ہے لاہور ہے یعنی کہ پورا کراچی پورا ہے دھابے جی ہے اس کے بعد حیدر آباد ہے تو اس علاقوں میں یہ اپنے وہ آرڈر لیں بنوائیں اور اس کو ہم را مٹیریل خام جو ہم باہر بیچتے ہیں یہ کاٹن اس سے ہمیں بچت ہو جائے گی کیونکہ اس کے ایک راہ مٹیریل دینے اور ایک بنا کے چیز دینے میں کتنا دونوں ملکوں کو فائدہ ہو جائے گا تو اس سے بھی مستفید ہوں گے اس سے خاص طور پہ وہ بہت زیادہ جو ہے ہماری جو لوگوں کو لوگ اس کے نام ایک ڈیم سیکٹرز میں جس طرح کی بات آئی کہ مہمن ڈیم ہمارا واشا ڈیم وغیرہ میں بھی یہ سرمایہ کاری کر رہے ہیں اس سے بجلی بنے گی عوام کی مفاد کی چیزیں ظاہرہ یہ ظاہرہ جب دیکھیں ہائڈرل پاور جو ہے وہ دنیا میں ہمیشہ سستی ہوتی ہے اور دیر پا ہوتی ہے اور ہائڈرل پاور جو ہے پانی سے جو بجلی بنائی جاتی ہے گو کہ اس میں ایک ٹائم لگتا ہے اس کے بنانے میں پانچ چھ سات سال جو ہے وہ ڈائم ہے جو دوسری پاور ہوتی ہیں جو ڈیزل یا اس پہ آئل پہ فرنس آئل پہ چلتی ہیں وہ ود ان نو ٹائم یعنی کہ آپ آئیں لگائیں انسٹال کریں اور شروع کر دیں لیکن है है وہ بڑے اخراجات ہوتے ہیں وہ انہی ملکوں میں ہو سکتے ہیں جن ملکوں میں آئل خود نکلتا ہو تو پاکستان میں سستی اور معیاری جتنی بھی سستی بجلی اور گیس ہوگی پاکستان کے اندر اس حساب سے بڑا فائدہ کس کو ہوگا وہ اینڈ لیول پہ ہوتا ہے اینڈ لیول پہ ہوتا ہے جو انڈسٹریلسٹ ہوگا جو کام کرنے والا ہوگا جو تجارتی کام کر رہا ہے اس کو بجلی پانی گیس اگر میسر ہو جاتی ہے تو اس میں پروڈکٹ ایک جو پروڈکشن کی جاتی ہے وہ ایک وافر مقدار میں ہوتی ہے اور سستی ہو جاتی ہے دیکھ. تو یہ ایک بہت بڑی سہولت ہوگی مختلف گی. جہات میں مختلف پہلوں میں مختلف پروجیکٹس کے اوپر بیس ارب ڈالر کی سرمایہ کاری کیے جس کا مستقبل میں ہماری قوم کو فیوچر میں ہمارے ملک کو دونوں ملکوں کو اس کا فائدہ کا. ہوگا تو یہاں پہ اگلے ٹاپک م... پہ منتقل ہونے سے پہلے پہ پی... چھوٹی سی ڈاکومنٹری ہمارے پاس ہے دفاعی استطاعت پہ بھی کرنی ہی بات ہے چھوٹی سی ڈاکومنٹری جی, جی, ہے کشمیر جی, جی. کے حوالے سے وہاں پہ حملہ ہوتا پلوامہ میں اس ڈاکومنٹری جی. میں دکھائیں گے کہ حقیقت کیا ہے اس کے بعد ہم اس پہ بات کر لیں گے ہمارے ساتھ رہیے چودہ فروری کو مقبوضہ کشمیر کے ضلع پلوامہ میں بھارتی پیراملٹری فورس کے قافلے پر خودکش حملہ ہوا جس میں پنتالیس فوجی ہلاک ہوئے نائنٹین ایٹی نائن کے بعد بھارتی فوج پر کشمیر میں ہونے والا یہ سب سے بڑا حملہ ہے کئی دہائیوں سے مقبوضہ کشمیر پر ہونے والے بھارتی مظالم کسی کی نظر سے پوشیدہ نہیں بھارت نے کشمیریوں کو ان کے حق کے آزادی سے محروم رکھنے کے لیے ظلم و جبر کی انتہا کر دی ہے آج ہر دس کشمیر پر ایک بھارتی فوجی تعینات ہے لیکن افسوس عالمی انسانی حقوق کی تمام تنظیمیں اور خدائی فوجدار امریکہ بھی اس ظلم و زیادتی پر آنکھ بند کیے بیٹھا ہے بھارت اس حملے کی وجہ ڈھونڈنے کے لیے اپنے گرے بان میں نہیں جھانک رہا بلکہ روایت کے مطابق بھارتی سرکار نے کچھ دیر بعد ہی پاکستان پر اس حملے کا الزام لگا دیا دوسری طرف بھارتی میڈیا بھی پاکستان مخالف تقریر کر کے اپنی ریٹنگ بڑھانے میں مصروف ہے میڈیا اور بھارتی سرکار کے ان غیر ذمہ دارانہ بیانات کے نتیجے میں بھارتی عوام کے جنگی جنون میں نہ صرف اضافہ ہوا ہے بلکہ مقبوضہ کشمیر کے انتہا پسند ہندوؤں کے ہاتھوں پچاس گاڑیاں اور مسلمانوں کی املاک جلانے کی خبریں بھی آ رہی ہیں یہاں یہ بات بھی قابل ذکر ہے کہ کسی کشمیری رہنما باشمول بھارت نواز فاروق عبداللہ نے بھی پاکستان کی مداخلت کو یت اکثر مسترد کر دیا ہے بھارتی سرکار کی پاکستان دشمنی کوئی نئی بات نہیں تاریخ شاہد ہے کہ جب بھی بھارت میں انتخابات کا وقت قریب آتا ہے یا پھر پاکستان میں کسی اہم شخصیت کی آمد یا ترقی کے سلسلے میں کوئی اہم پیش رفت ہونے جا رہی ہو تو بھارتی سرکار اور ان کے ہمنوا بھارتی میڈیا کے سینوں پر سانپ لوٹنے شروع ہو جاتے ہیں اور اس بار اتفاقا یہ دونوں عوامل ہی درپیش ہیں. بھارت میں اپریل میں ہونے والے انتخابات میں بھارتی انتہا پسند ہندوؤں سے ووٹ لینے کے لیے مودی سرکار نے پاکستان دشمنی کو ہی سفید اول کا ایجنڈا بنایا ہے مگر اب بھارت کو یہ سمجھنے کی ضرورت ہے کہ ان کا یہ کھیل پرانا ہو چکا ہے اب بچہ جمہورہ کو کسی اور ڈگی پر نچانا ہوگا کیونکہ تماش بین اب اس بندر تماشے سے لطف اندوز نہیں ہوتے دنیا اتنی بے خبر نہیں کہ بھارت نوٹنکی نہ سمجھ سکے دوسری طرف پاکستان میں سعودی ولی عہد محمد بن سلمان کی آمد اور اربوں ڈالر کی انویسٹمنٹ نے بھی بھارت سرکار کے سینوں میں آگ لگا دی ہے اور یہی وجہ ہے کہ پاکستان کو عالمی سطح پر تنہا کرنے کے لیے بھارت کی مضموم سرگرمیاں تیز ہو گئی ہیں اسی سلسلے کی ایک کڑی نریندر مودی اور بھارتی مشیر اجیت دیول کا بیان کہ بھارت اپنے دفاع میں کسی بھی کاروائی کا حق رکھتا ہے حکومت پاکستان کی ہمیشہ یہ کوشش رہی ہے کہ بھارت کے ساتھ امن قائم ہو اور تمام مسائل کا حل مذاکرات کی میز پر کیا جائے اس سلسلے میں وزیراعظم کا یہ بیان کہ آپ ایک ایک قدم بڑھائیں گے تو ہم دو قدم بڑھائیں گے پاکستانی حکومت کی جانب سے امن کی پیش قدمی کا واضح ثبوت ہے مگر بھارتی سرکار اپنی حرکتوں سے یہ ثابت کرتی رہی ہے کہ اس کے لیے اپنے سیاسی مفادات کے سامنے نہ تو خود بھارت کا بلکہ پورے خطے کا امن کوئی اہمیت نہیں رکھتا ہے اس حملے پر بھی کافی شکوک پیدا ہو رہے ہیں کہ کیا اس حملے کے پس پردہ مودی سرکار اس بار بھی پاکستان دشمنی کو انتخابات میں پوائنٹ سکورنگ بنانا چاہ رہی ہے یہاں ایک بات مسلم ہے کہ بی جے پی انتخابات میں جیتنے کے لیے کسی بھی حد تک جا سکتی ہے چاہے اسے پینتالیس فوجیوں کی بلی ہی کیوں نہ چڑھانی پڑے ویلکم بیک ناظرین آپ نے ملاحظہ کیا کہ کس طرح بھارت پاگلپن کا شکار ہے کس طرح بھارت جنون کا شکار ہے کس طرح بھارت میں ہر دوسرا شخص اٹھ کے ممی سے اجازت مانگ رہا ہے کہ ممی اجازت دے گی تو میں پاکستان پہ حملہ کروں گا بھارت پاگلپن کا شکار ہے بھارت جنون کا شکار ہے بھارت میں ایک عجیب طرح کا وار ہسٹیریا ہے بھارت کا ہر شخص پاگلپنے کا شکار ہے تشدد پہ اتر آیا اور مظلوم کشمیری جو کشمیر میں اپنی آزادی کی جنگ لڑ رہے ہیں جو کشمیر میں بھارت کے ظلم کو سہ رہے ہیں جو کشمیر میں وہاں کی مائیں اور بینیں ان کے آنچل لٹ رہے ہیں ان کے آنچل تار تار ہو رہے ہیں اور بھارت کشمیر کے اندر انسانی حقوق کی انسانی حقوق کی وہاں پہ وائلیشن کر رہا ہے وہ بھارت پاکستان کو صفائی ہستی سے مٹانے کی دھمکی دے رہا ہے وہ بھارت پاکستان کو ختم کرنے کی دھمکی دے رہا ہے لیکن بھارت بھول رہا ہے کہ پاکستان نیپال نہیں ہے پاکستان سری لنکا نہیں ہے بھارت بھول رہا ہے کہ اس کے اپنے ملک کے اندر خالستان تحریک چل رہی ہے وہ بھول رہا ہے کہ اپنے ملک کے اندر آسام تحریک چل رہی وہ بھول رہا ہے کہ اپنے اندر سکھ آزادی مانگ رہے ہیں وہ بھول رہا ہے کہ اپنے اندر ان کے بہت سارے طبقات ان کے نچلی ذات کے لوگ ان کے ہندو جو جن کو وہاں پہ ظلم کیا جا رہا ہے جن کے حقوق غصب کیے جاتے ہیں نیچ ذات کے ہندو ہے وہ خود وہاں بھارت سے آزادی مانگ رہے ہیں پاکستان نے بھارت کو اس لیول کا نہیں سمجھا اس اگنور کرتا رہا ان کو جواب نہیں دیتا رہا چونکہ پاکستان مصروف تھا پاکستان کے پاس وقت نہیں تھا پاکستان آگے بڑھ رہا ہے پاکستان ترقی کر رہا ہے پاکستان کے مہمان آئے ہوئے تھے ہم نے بھارت کی گیدڑ ببکیو کو خاطر میں نہیں لایا ہم سمجھتے ہیں بھارت کچھ نہیں کر سکتا ہے چونکہ میرا ملک پاکستان میرا وطن پاکستان میری مٹی اتنی مضبوط ہے انشاءاللہ کہ بھارت چاہ کر بھی کچھ نہیں کر سکتا ہے بھارت جو کر سکتا تھا وہ پچھلے اٹھارہ سال میں بھارت نے کیا اب جو کرنا ہے وہ ہم کریں گے اور ہم وہ سارے حساب سود سمیت چکائیں گے ہم نے سب حساب رکھا ہے کہ کس طرح افغانستان کی زمین سے بھارت نے بلوچستان میں مداخلت کی کس طرح ایران کی زمین سے پاکستان میں مداخلت کی گئی کلبوشن کے ذریعے اور اسی طرح اور دہشت گردوں کے ذریعے پاکستان اب اس صورتحال سے نکلا ہے کہ پاکستان کے اوپر دباؤ بڑھایا جائے گا پاکستان کے اوپر پریشر بڑھایا جائے گا کیونکہ افغانستان سے امریکہ بھاگ رہا ہے اس کے بعد ہم کشمیر کا رخ کرنے والے ان سب حساب چکائے جائیں گے جو کشمیریوں پہ ظلم ہوا ہے بٹ سب کیا کہیں گے جی شکریہ اپنا جمال صاحب اس کی کوئی تریہی پنسے منظر میں آپ بتاتا ہوں سب سے پہلے کہ یہ جو تقسیم ہند ہوئی تھی وہ ایک نامکمل تقسیم تھی اور یہ قضیہ جو ہے اور یہ قضیہ یہ جب تک ہم دونوں ساتھ مالک رہیں گے یہ بنتے رہیں گے ٹوٹتے بھی رہیں گے اس لیے کبھی کسی اچھے کی امید جو ہے بھارت سے نہیں رکھنے چاہیے بلکل ہنڈر کم ظرف ہیں اور میں کوئی ایسا لفظ استعمال نہیں کرنا چاہتا کیونکہ ہم نے اس ٹیم سوچ کے ہیں چھوٹی سوچ کے ہیں آپ اسے چینل اٹھا کے دیکھیں پاکستان کو ختم کریں گے میں پاکستان کے اٹھنی طاقت سے کوئی بنانا میں تھوڑی دیر بات اپنی طرح تفصیل سے بتا دوں ان لوگوں نے یہ سمجھ لیا تھا کہ نائن الائون کے بعد پورے خطے خطے کے اندر اور بالخصوص پورے مسلمان ممالک کو ان نے ایک جو ہے نا پورا ایک ہوا چل گئی تھی ایک جو ہے نا کہ جی مسلمان ممالک جو ہیں یہ دہشت گرد ہیں اس نے اس سے بھرپور فائدہ اٹھایا بھارت نے بھارت نے بھرپور فائدہ اٹھایا اس نے افغانستان کے اندر پینیٹریٹ کیا اپنے بندے اس نے افغانستان کے اندر کیا پاکستان کے اندر اس نے ستر ہزار آدمیوں میں مروانے میں سب سے بڑا ہاتھ جو ہے یہ بھارت کا تھا پھر اس نے آپ نے دیکھا ایم کیو ایم کا جو بندہ پکڑو اجمل پہاڑی سمیت پکڑو وہ کہتا ہے جی میں نے انڈیا سے ٹریننگ لی کراچی کے اندر اس نے کتنے فساد کرائے کتنے اس نے پیسہ وہاں انویسٹمنٹ کیا کتنے لوگ وہاں پہ شہید ہوئے کتنے لوگوں کا وہاں پہ املاک تباہ ہوئی اس کا سبب کون تھا یہ صرف اور صرف بھارت تھا اور اس نے صرف اس بیس پہ فائدہ اٹھایا کہ جو نائن الیون کا واقعہ ہوا تھا وہ بھی ایک جو پلانٹیڈ واقعہ تھا جس کو مسلمانوں کے سر پر ڈامپنے کی کوشش کی تھی تو اس تناظر کے اندر اس اب جب وہ دیکھ رہے ہیں کہ ان کا دوست ان کا موسن سعودی عرب کے نوجوان ولیت کرون پرنس صاحب تشریف لا رہے ہیں تو ان سے یہ چیز ہضم نہیں ہو رہی تھی حسد کی آگ میں وہ جال رہے تھے کہ اس کو کس طرح جو ہیں اس توجہ ہٹائی جائے کیونکہ پورے دن... کام کیا, کیا جائے اور پوری دنیا کا جو ہے اس ٹائم جو ہے یہ ولی عہد کے دورے پہ نظر ہے اور یہ ولی عہد جو ہے یہ پوری دنیا کے اندر ایک ابھرتا ہوا نوجوان لیڈر بن کے ابھر رہا ہے تو یہ اس کی توجہ ہٹانے کے لیے انہوں نے یہ مضموم حرکت کی ہے اس سے پہلے میں آپ کو ایک اور واقعہ سناتا ہوں جب بل کلنٹن پاکستان کا دورہ کر رہے تھے اس سے ٹھیک ایک دن قبل انہوں نے اسی طرح کی حرکت کی تھی کہ اپنے ہندو یاتری جو کشمیر میں جا رہے تھے ان کو <مع> مروا،, مروا دیا تھا دوسری اب انہوں نے یہ سیم حرکت وہی کاپی کی ہے ری،, ری ٹرائل ری ٹرائل وہی وہ کیا ہے کہ اپنے ہی وہ جو بھارتی فوجی تھے ان کو انہوں نے بم پلاسٹ کروا دیا اور ان کو شرم ان نہیں ان آتی ہے ان کو شرم ان کو نہیں آتی, آتی, آتی ہے پاک کہ اپنے الیکشن جیتنے کے لیے ابھی پاکستانی قیدی کو وہاں پر شہید کیا ابھی آج نہیں ابھی آج کی خبر ہے کہ وہ بھارت کے اندر جو جیل کے اندر جو قیدی تھا اس کو پتھر مار مار کے وہ پتھر کہاں سے

آج ہم پاکستان والے تو انڈیا کی آدھمکی کو مذاق بنا لیتے ہیں اس کی وجہ تین چیزیں ہیں ایک ذوالفقار علی بھٹو جس نے ایٹمی بم کی بنیاد رکھی دوسرا جو ہے ڈاکٹر قدیر خان جس نے اس کی تقبیل کی تیسرا نواز شریف ہے جس نے اس کو بم کا اٹمی دھماکہ کروایا پاکستان ایک مضبوط ہاتھوں میں ہے اور پاکستان کے اندر جو کوئی بھی میلی اٹھا کے نہیں دیکھ سکتا یہ تو ان کے وہ ان کے تو جرنیل ٹی وی پہ لگا کے دیکھو ایسے لگتا ہے وہ ٹی وی سکرین سے باہر آ جائیں گے <تصحیح> تو ان کے لیے میں نے ایک شعر لکھا ہے وہ ذرا غور سے انڈیا والو سن لو <تصحیح> متوجہ ہو کے سنو یہ آپ کے لیے ہے <تصحیح> اور یہ پاکستان کے بائی کروڑ کی طرف سے آپ کو پیغام ہے پاک مٹی کو لہو دینے سے کب ڈرتے ہیں پاک مٹی کو لہو دینے سے ہم کب ڈرتے ہیں ایسے مرنے پہ تو اللہ کی قسم مرتے ہیں چشم, دشم چشم دشمن تیرے ناپاک ارادے تیرے ناپاک ارادے سن لیں آنکھ اٹھتی ہے تو نوچ بھی لیا کرتے ہیں آنکھ اٹھتی ہے تو نوچ بھی, بھی لیا, لیا کرتے ہیں بھارت یاد رکھیں آنکھ اٹھتی ہے تو نوچ بھی لیا جاتی ہے اور یاد رکھیں تمہیں پاکستان میں گھسنے کے لیے مودی سے اجازت کی ضرورت ہے ہم دیکھ رہے ہیں آپ کے فوجی اجازت مانگ رہے ہیں آپ کی اداکارہیں اجازت مانگ رہی ہے آپ کی توافی اجازت مانگ رہی ہے ہمیں گسنے کے لیے اجازت کی ضرورت ہمیں لینی نہیں پڑے گی جی. ہم سیریس آپ کو نہیں لے رہے ہیں ہمارا موڈ نہیں ہے فی الحال جنگ کا ہم ترقی کرنا چاہ رہے ہیں ہم آگے بڑھنا چاہ رہے ہیں ہم پیس چاہتے امن چاہتے لیکن اگر ہم گسنا چاہیں گے جس دن ہم نے یہ نیت کی کہ ہم نے گسنا ہے اس دن ہمیں کسی کی اجازت کی ضرورت نہیں ہوگی اس وقت ہم کسی سے اجازت نہیں لیں گے نہ ہماری فوج اجازت کی عادی ہے نہ ہماری عوام اجازت کی عادی ہے نہ ہمارے مسلمان اجازت کی عادی ہے ہم جب گسنے کا فیصلہ کریں گے ہم گھستے جائیں گے اور ویسے بھی آپ ہمیں بیٹھیے کہتے ہو۔ hmm. ویسے بھی آپ ہمیں بیٹھیے بیٹھیے کہتے, کہتے ہو جب ہم گھسیں گے تو پھر ایسے بیٹھ جائیں گے ایسے بیٹھ جائیں گے کہ تمہاری چیخیں نیپال کے جنگلات میں بھی سنائی دیں گے سر اگلے ٹاپک پہ منتقل ہوتے ہیں اگر اچھا, آپ کے پاس کچھ ہے تو میں ابھی تھوڑا سا ایک اور آپ کی بات کی ذرا آگے وزاد کر دوں جی. ابھی انہوں نے اس یہ واقعہ کرانے کے لیے یہ ساری صورتحال پیدا کرنے کے لیے ان کا ایک اور بھی تھا کہ ان کو پتا تھا کہ کلبوشن یادو کا کیس جو ہے عالمی عدالت, عالمی میں. عدالت میں ہے تو وہ اس میں توجہ ہٹانے کے لیے لوگوں کو مرعوب کرنے کے لیے کہ شاید پاکستان نے پھر کی ایسی حرکت کی ہے جبکہ ان کا ایک سرونگ لیفٹیننٹ کمانڈر نیول جو ہے کلبوشن یادو جس کا پورا وہاں پہ نام نے جیلی پاسپورٹ بنوا کے بھیجا تھا مبارک حسین پٹیل وہ بھی انہوں نے کہ سے بھیجا تھا اب وہ کہہ رہے ہیں جی پاکستانی جو انٹیلیجنس ہیں وہ ان کو کڈنیپ کر کے لے آئے تھے ان کا جھوٹ ان کی منافقت ان کی یہ جو ہے نا اس طرح کی جو حرکتیں ہیں یہ اب پوری دنیا کے سامنے عیاں ہو چکی ہیں وہ چھوٹی سی بات کو انہوں نے اس طرح وہ پرموٹ کیا ہے کہ ابھی امریکن صدر نے ٹرمپ نے بھی ان کا دہشتگرد ہمارے ہاتھ میں دنیا کو دکھا رہے ہیں ہم نے تو ہمارے پاس تو موجود ہے ان کا ایک سروس لیفٹیننٹ کمانڈر نیول اس کی ماں آکے ملاقات کر گئی اس کی بیوی آکے ملاقات کر گئی ہے جبکہ یہ کہہ رہے تھے جی کلبوشن یادو یہ جو ہے مبارک سینڈ پٹیل کا جو پارٹ فور تھا جبکہ انہی کے صحافی نے اس کے گھر جا کے بتایا جی یہ کلبوشن یادو کے نام سے ہے اس کی ماں بھی اس گھر میں رہتی ہے اس نے تو پورا بتا بھی دیا تھا ہر چیز اب یہ خود اتنی جورت نہیں ہے کہ اس کا بتائیں کہ اس کو پاسپورٹ کیسے دیا اس کا اقرار کریں کہ یہ ہمارا بندہ ہے آج تک تو خود اقرار بھی نہیں کر رہے کہ ہمارا بندہ ہے یہ اس کو قرار کریں کہ ہمارا بندہ ہے ہمارا سرونگ تھا وہ خود مان چکا ہے اس اور بلوچستان کے اندر اس نے جو اس کی جو ڈیوٹی اسائنمنٹ تھی اس کا یہ تھا بلوچستان کے اندر تقریب کاری کرنا اور سی پیک تقریب اور سی پیک کا جو پروجیکٹ ہے اس کو جو ہے خراب کرنا اور کراچی کے اندر جو ہے وہ دہشت گردی کو فروغ دینا یہ تو اس کے تین بیسک ٹاسک تھے تو ہمیں یہ سبق دے رہے ہیں کہ ہم دہشت گردی کرتے ہیں یہ ایشیا کا سب سے بڑا دہشت گرد ہے ایشیا کہ یہ دنیا کا سب سے بڑا گا پانی ڈالے گا پاکستان نے لگام لگائی ہے لگام ڈالی ہے اور بھارت سوچیں آپ لوگ کس قدر نیچ ذہن کے لوگ ہو کس قدر ستھی سوچ ہے تمہاری پاکستان کے ٹماتر بند کریں گے جو ٹماتر جاتے ہیں وہ کھا کے آکے حملے کرتے ہیں نانسنس شیئر مانیو کتنی تمہیں شرمندگی تمہیں نہیں ہوتی ہے تمہیں شرم نہیں آتی ہے کہ اس طرح کے باتیں کرتے ہیں پاکستان کے ٹماتر بند کر لیں گے کیونکہ ٹماتروں سے دہشتگردی آتی ہے دنیا تمہارا مزاق اڑا رہی ہے دنیا بھارتیوں کو دیکھ کے آپ لوگوں کے کارٹون بنا رہی ہے کہ کس طرح کی قوم ہے کس طرح کی سوچ ہے کس طرح کی ان کی حکومت اور عوام اسی فیصد تمہارے لوگ سائکو ہیں اسی فیصد لوگ پاگل ہیں اسی فیصد لوگ اٹھ کے صبح جو ہے آپ کے ٹرین کی پٹریوں پہ اور سڑکوں پہ اور کھیتوں پہ جا کے پشاپ کرتے ہیں تمہارے پر لیٹرین نہیں ہے اپنے ملک میں اسی فیصد کے پاس لیٹرین کی سہولت نہیں ہے پاکستان سے تم لڑنے کی بات کرتے ہو ہمارے ایک ابھی وہاں سے کہیں ٹرین ان کی کسی شہر کے ساتھ صبح چلتی ہے تو وہ صبح کا جو منظر ہوتا ہے جو ٹرین کے جو, جو پٹری ہوتی ہے ہو اس کے دائیں بائیں دونوں طرف ان کے لوگ جو ہے نا ان کو اپنے وہ بیت الخلاء نہ ان کی وجہ سے وہاں بیٹھے وہ کاروی ہوتے ہیں ان کے پاس اتنی اپنی طاط نہیں ہے کہ یہ اس طرح کی آپ بنیادی سہولتیں دیں ان کو آپ اپنی جو ہے اپنی قوم کے لیے سوچیں آپ نے جنگ کرنی ہے تو لانیاں جنگ کریں ہم اس کے لیے تیار ہیں پاکستان نے تو البھی تو لان کر دیا ہے نا سر ہمارے وزیر اعظم صاحب بڑی خوبصورت میں کہا کہ ہم امن چاہتے ہیں ہم پیس چاہتے ہیں ہم آگے بڑھنا چاہتے ہیں لیکن بھارت یاد رکھے اگر بھارت نے کوئی جنگ کی کوشش کی پاکستان سوچے گا نہیں پاکستان جواب دے گا اور بھرپور جواب دے گا اور جواب کیسے دیتے ہیں یہ سنی دیول کی یاصیف علی خان کی یا دیوگن کی فلموں سے نہیں یہ حقیقی سین ہے اور یہ سین آپ خوب جانتے ہیں کہ گسنے والے کیسے گس کے مارتے ہیں اور گس کے مارتے ہیں تو پھر کیا ہوتا ہے تمہارے مندر کے اندر گھنٹیاں پھر بجنے چھوٹ جاتی ہیں تو یہاں پہ ایک چھوٹی سی بریک لیتے ہیں اور ایک ڈاکومنٹری دکھاتے ہیں تاکہ ہم اگلے ٹاپک پہ منتقل ہو جائیں ہمارے ساتھ رہیے بھارت کا ہی ایک بغل بچہ وہ بھی پاکستان کو دھمکیاں دے رہا ہے پاکستان دنیا کی نظروں میں کھٹک رہا ہے لیکن پاکستانی دنیا کی قیادت کرے گا پاکستان عالم اسلام کی آخری چٹانیں جو بھی سے ٹکرائے گا پاس پاس ہوگا ہمارے ساتھ رہیے بھارت کی پاکستان کو دھمکیاں اور پاکستان کا بھرپور جواب مقبوضہ کشمیر میں بھارتی قابض فوجیوں پر کشمیری مجاہد کے حملے کے بعد بھارت آپے سے باہر ہو چکا ہے پاکستان کو بھارت مسلسل حملے کرنے کی دھمکیاں دے رہا ہے گزشتہ ہفتے پلوامہ میں بھارتی فوجی قافلے پر ہونے والے حملے میں پچاس کے قریب بھارتی فوجی ہلاک اور سو سے زائد شدید زخمی ہوئے بھارت نے اس حملے کا الزام پاکستان پر عائد کرتے ہوئے کہا کہ پاکستان دہشت گردوں کو سپورٹ کر رہا ہے پاکستان نے بھارتی الزامات کو مسترد کرتے ہوئے کہا اگر بھارت کے پاس ثبوت ہیں تو پاکستان تعاون کے لیے تیار ہے وزیراعظم عمران خان نے اپنے بیان میں بھارت کو جواب دیتے ہوئے کہا کہ اگر بھارت نے پاکستان کے خلاف کوئی مضموم قدم اٹھانے کی کوشش کی تو بغیر سوچے سمجھے پاکستان کی جانب سے بھرپور جواب دیا جائے گا وزیراعظم عمران خان نے کہا کہ بھارت ماضی کی طرح پاکستان پر الزام تراشیوں سے باز آ جائے وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی نے بھی بھارتی الزامات کو مسترد کرتے ہوئے کہا کہ بھارت سفارتی تعلقات اور آداب کا خیال رکھے دوسری جانب بھارتی وزیراعظم نرندر مودی مسلسل نریندر کے خلاف زہر اگل رہا ہے بھارتی بھارتی میڈیا اور شدت پسند ہندو بھی پاکستان کے خلاف جنگ کی باتیں کر رہے ہیں راجستان میں پاکستان سے گئے شہریوں کو بھارت سے نکالنے کا حکم دے دیا گیا ہے مقبوضہ کشمیر میں بھارتی جرنل کے ایس ڈہلو نے دھمکی دیتے ہوئے کہا کہ کشمیری عورتیں اپنے بچوں سے اسلحہ واپس لیں اگر اسلحہ واپس نہ لیا تو ان کو مار دیا جائے گا کشمیر میں پلوامہ حملے کے بعد سے مسلسل چھ دنوں سے کرفیو نافذ ہے چھ ہزار سے زائد کشمیری شہری مساجد میں پناہ لینے پر مجبور ہیں تفتیش اور تلاشی کی آڑ میں بھارتی غاصب فوجی مقبوضہ کشمیر میں چار دیواری کے تقدس کو پامال کر رہے ہیں بھارت کی اس فرسٹریشن سے جہاں دنیا بھر میں بھارت کو انسانی حقوق کا قاتل ٹھہرایا جا رہا ہے وہی بھارتی تجزیہ کار اور عالمی مبصرین پلوامہ حملے کی آڑ میں مودی سرکار کی مکاری پر بات کر رہے ہیں مبصرین کے مطابق مودی سرکار فوجیوں کے خون کے ذریعے نہ صرف بھارتی عام انتخابات جیتنے کی کوشش میں لگی ہے بلکہ پاکستان میں کلبوشن یادیو جیسے دہشت گردوں سے عالمی دنیا کی نظریں ہٹانے کے لیے ڈرامہ رچا رہی ہے تاہم پاکستان نے اقوام متحدہ سے بھارت کی الزام تراشیوں پر نوٹ لینے کا مطالبہ کیا ہے۔ سوال یہ ہے کہ آخر بھارت کب تک مقبوضہ کشمیر میں نہتے کشمیریوں کا قتل عام جاری رکھے گا۔ کب تک بھارتی سیاستدان اپنے ہی فوجیوں کے خون سے سیاست چمکاتے رہیں گے۔ ویلکم بیک ناظرین ہم بات کر رہے تھے بھارت کے مکروہ چہرے پہ ہم بات کر رہے تھے بھارت کے کردار پہ ہم بات کر رہے تھے بھارت کے گھٹیا پن پہ نیچ سوچ پہ ہم بات کر رہے تھے کہ کشمیر میں بھارت کے فوجی کمانڈر نے اعلان کیا ہے کہ کشمیری مائیں اپنے بچوں کو سمجھائیں ورنہ ان کو مار دیا جائے گا اور کشمیریوں نے اعلان کیا ہے کہ بھارتی مائیں اپنے فوجیوں کو کشمیر نہ بھیجیں ورنہ مار دیے جائیں گے لیکن ہم اگلے ٹاپک پہ منتقل ہوتے ہیں وہ بھی بھارت سے ہی ریلیٹو ہے ایران جو ہمیشہ سے کوشش اس نے کی کہ بھارت کے ساتھ کھڑا رہے کتے میں بھارت کو فسیلیٹیٹ کرے اور بھارت کے موقف کی تائید کرے بھارت کی ہاں سے ہاں ملائے پاکستان نے ہمیشہ کوشش کی کہ ایران کے معاملے میں ایران کی شرارتوں کا ایران کے پاکستان کے ساتھ کلبوشن بیچنے کا اور دہشت گردی تنظیمیں بیچنے کا پاکستان نے نوٹس نہیں لیا یہاں پاکستان نے ان کو اور طریقے سے سمجھانے کی کوشش کی لیکن ایران بھارت کی زبان بولنے لگا ہے بھارت کی طرح گیدڑ بب کیو پہ اتر آیا ہے پاکستان کا امن پاکستان کی سلامتی پاکستان کی حرمت پاکستان کا تقدس پاکستان کی حفاظت ہمیں سب سے عزیز سب سے مقدم ہے ایران کے اپنے اندر کے مسائل ہیں وہاں پہ لوگ احتجاج کر رہے ہیں ان کے نظام کے خلاف ان کی حکومت کے خلاف ان کے مظالم کے خلاف وہاں بھوک ہے وہاں افلاس ہے وہاں غربت ہے وہاں پانی کے مسائل ہے وہاں بے روزگاری ہے وہاں مہنگائی ہے اور وہاں پہ لوگوں نے ہتھیار اٹھائے ہوئے ہیں وہاں ان کے آپس کے اندر کے معاملات ہیں پاکستان کا اس سے کوئی لینا دینا نہیں ہے زاہدان میں ایرانی فوجوں پہ حملہ ہوا اور ایران نے فوراں تحقیقات سے پہلے ہی اس کا الزام پاکستان کو دے دیا ان کے ایک جرنل نے دھمکی دی کہ پاکستان میں گھس کے ہم اس کا بدلہ لیں گے اور آج ہی ایک اور ان کے بریگیڈیئر نے نام ان کا محمد پاک ہے نام تو اچھا ہے لیکن کام ان کا اچھا نہیں اس نے بھی یہی دھمکی دی ہے پاکستان کو تو ہم بات کرتے ہیں اپنے مہمان سے کہ ایران جس کی اپنی کوئی اوقات نہیں ہے جس کے اوپر اتنی پابندیاں ہیں سر اٹھا نہیں سکتا ہے اور آج تک پابندیوں کا شکار ہے اپنے اندر کے مسائل ان پہ توجہ دینے کے بجائے ایران انڈیا کی ہاں میں ہاں ملا کے پاکستان کو کیوں تھریٹ کر رہا ہے کیا کہتے ہیں بٹ صاحب یہ ایران کی جو صورت حال ہے یہ علاقائی طور پہ بھی اور بین الاقوامی بین الاقوامی طور پہ ان کو دو حوالوں سے دیکھا جائے گا ٹھیک ہے پہلی کہ پاکستان کے ساتھ اس کی سرحد ملتی ہے بلوچستان کی ایک وسیع ہے ہمارا ہمسایہ ملک ہے مسلمان ملک ہے تو پاکستان نے ہمیشہ سے ایک اچھے طلاقات رکھنے کی ایک اچھا ان سے جو ہے وہ بہتری کرنے کے لیے ان کی بات چیزوں کو اوور لک کیا ہے نظر انداز کر دیا ہے ٹھیک ہے اس لیے کہ ایک اچھا ہمارا جو ہے وہ ان سے برادرانہ تلق رہے لیکن میں سمجھتا ہوں کہ یہ ابھی جو ہے جو پچھلے دنوں آپ پاستانہ انقلاب پہ جو حملہ ہوا ہے جس میں وہ ان کے بندے مارے گئے ہیں اور انہوں نے بھی ثبوت انہوں نے بھی بغیر کسی ثبوت کے وہ پاکستان کے اوپر جو ہے الزام لگایا ساتھ انہوں نے ار ساتھ ہی سعودی عرب پہ لگا دیا ساتھ ہی عرب امارات پہ لگا دیا ساتھ ہی امریکہ پہ کر دیا ساتھ ہی وہ اسرائیل کو انہوں نے ایک اور ہی اور ن... عجیب بات سے جس ن... دن ان کے وزیر خارجہ کہہ رہا تھا اس حملے کے پیچھے امریکہ ہے اسی دن ان کے جرنل کہہ رہے تھے اس حملے کے پیچھے پاکستان ہے ن... ان کے اپنی, اپنی متضاد دونوں کی رائے ہے نا جنرل صاحب اور فرما رہے ہیں بریگیڈیئر صاحب اور کہہ رہے ہیں اب ہم نے کلبھوشن یادو جو آیا تھا وہ وہاں پہ انہوں نے

اس طرح کی ان کی ارکات ہیں ہم یہ چاہ رہے تھے مارا گیا تھا کراچی میں کراچی میں دو وہ بھی وہاں سے وہ بندے آئے تھے وہاں ایران, وہاں ایران, ایران, ایران سے آئے تھے تو پاکستان کی گورنمنٹ کو اب اپنی پالیسی جو ہے اس کو ایک وعدہ تعین کرنا چاہیے اب اس کو ایک جھکاؤ نہیں آپ کو وہ دھڑے کی سیاست کرنی چاہیے کہ آپ نے کس کے ساتھ رہنا ہے آپ کو کھل کے اعلان کرنا چاہیے کہ ہم کس بلاک کے اندر ہیں اور کس کے ساتھ ہم نے رہنا ہے کیونکہ انڈیا افغانستان کے اندر کچھ ایسی تنظیمیں اور اران یہ مل کے پاکستان کے لیے جو ہے وہ کچھ مسائل پیدا کر رہے ہیں تو ہم نے اپنی بقا کے لیے اپنے رہنے کے لیے اپنے جینے کے لیے اپنے سر اٹھا کے رہنے کے لیے ہمیں بھی جو ہے اب دھڑے کی سیاست کرنی چاہیے اور اپنا بلاک واضح کرنا چاہیے کہ ہم نے کس بلاک کا ساتھ دینا ہے اور ہمیشہ دینا ہے یہ بڑی توجہ طلب بات ہے اس پہ غور کیجئے گا اور سنیے اور دیکھیے اس سے پہلے کہ موقع ہاتھ سے نکل جائے صحیح اس میں میں ایک اور چیز کا اضافہ کرتے جاؤں کہ جس طرح ایران کی دھمکیاں آ رہی ہیں پاکستانی سیکیورٹی ایجنسیوں کو پاکستانی حساس اداروں کو پاکستانی فوج کو پاکستان کے امن اور آشتی کو قائم رکھنے والے جتنے ادارے ان کو بالکل چکن نہ رہنا ہوگا کہ ایران اپنے اس حضیمت کو چھپانے کے لیے اپنے اندر کے جو احتجاج ہے اپنے اندر کی جو چیزیں ہیں ان کو چھپانے کے لیے انڈیا کو خوش کرنے کے لیے انڈیا کے ساتھ مل کے پاکستان میں دوبارہ سے دہشت گردی کے آغاز کر سکتا ہے کیونکہ بہت سارے بدقسمتی سے میر جعفر میر صادق ہمارے معاشروں میں ہمارے سوسائٹی میں ہمارے سماج میں ایسے ہیں جو اندر سے کھڑکیاں کھولنے والے ہیں ہمیں اس وقت ایک لائن طے کرنی ہوگی ایک ریڈ لائن کہ اس کو کراس کرنے والا وہ ملک کا وفادار نہیں ہے ہمیں اپنا ملک کا مفاد عزیز ہونا چاہیے ہر ملک سے پہلے ہمیں اپنا ملک کا مفاد عزیز ہونا چاہیے ہر ہمسائے سے پہلے ہمیں سب سے پہلے ہمارا ملک ہونا چاہیے ہمارا پاکستان ہونا چاہیے اور اس طرح کی دھمکیوں کے بعد پاکستان کی طرف سے جواب جانا چاہیے پاکستان ایک ذمہ دار ملک ہے پاکستان ایک ایٹمی طاقت ہے پاکستان کوئی ایرہ گیرہ ملک نہیں ہے کوئی نیپال نہیں ہے کوئی سری لنکا نہیں ہے جس کے ساتھ اٹھ کے کوئی بھی دھمکی دے گا اور ہم خاموش رہیں گے پاکستان کی قوم پاکستانی اداروں کے ساتھ کھڑی ہے پاکستان کی فوج کے ساتھ کھڑی ہے پاکستان کسی بھی اس طرح کے گیدر ببکیو کے سے ڈرنے والا نہیں ہے پاکستان کسی کے دھمکی میں آکے کے خوف میں مبتلا ہونے والا نہیں ہے ہمیں پاکستان کا امن پاکستان کے آشتی پاکستان کا مفاد سب سے زیادہ عزیز ہے اور ہم جانتے ہیں ہم سمجھتے ہیں کہ کچھ ممالک کو پاکستان میں ولی عہد کے آنے سے کچھ ممالک کو پاکستان میں سرمایہ کاری سے کچھ ممالک کو پاکستان کے آگے بڑھنے سے پاکستان کے ترقی کی طرف بڑھتے ہوئے سفر سے سخت تکلیف ہے سخت عذیت ہے وہ حسد میں مبتلا ہے وہ جلن میں مبتلا ہے وہ پاکستان کو ایک ناکام اور فیل سٹیٹ بنانے کی بھرپور کوشش کر رہے ہیں انشاءاللہ وہ اپنے عزائم میں ناکام, ناکام ہوں گے, گے. تو دلوقتي. یہاں پہ ہمارا پروگرام کا ٹائم بھی ختم ہوتا ہے بٹ سب میں آخر میں آپ سے ایک میسیج لینا چاہوں گا اگر کوئی میسیج آپ دینا چاہے تو میں میسیج تو کیا دینا ہے میں ایک کھلی بات کرنا چاہ رہا ہوں کہ پاکستان کی عوام پاک فوج کے ساتھ ہے ہم پورے بائیس کروڑ متحد ہیں یکجہت ہیں یہ انڈیا بھی سن لے ایران بھی سن لے جو بھی پاکستان کا دشمن ہے وہ کان کھل کے سن لے اور پھر ان کو میں دوبارہ یہی شعر سنانا چاہتا ہوں پاک مٹی کو لہو دینے سے کب ڈرتے ہیں ایسے مرنے پہ تو اللہ کی قسم مرتے ہیں چشم دشمن تیری ناپاک ارادے سن لیں آنکھ اٹھتی ہے تو ہم نوچ بھی لیا کرتے ہیں تو یہ سب کے لیے پیغام ہے کہ ہم آپس میں سیاسی اختلاف کسی بھی قسم کا ہو لیکن ہم بحثیت قوم ایک ہیں متحد ہیں اور یہ تو اچھا کیا ہے اس چھوٹے سے واقع پلوامہ نے کہ پوری قوم کو متحد کر دیا ہے اکٹھا کر دیا ہے ہم تو وہ بیڑ چال میں پھسے ہوئے تھے اپنے وہ چھوٹے چھوٹے مسائل میں تھے لیکن اب ہم کٹھے ہیں ایک ہیں اور ایک سمت ہے اور ہم نے تعین کی ہوئی ہے پاکستان اور پاکستان کی حفاظت اور اپنے دوستوں کی حفاظت پاکستان پاکستان کی حفاظت پاکستان کے دوستوں کی حفاظت اور پاکستان کے دوست اور دشمنوں کی پہچان وقت کا تقاضا ہے اور پاکستان جانتا ہے سمجھتا ہے اور احساس رکھتا ہے صلاحیت رکھتا ہے کہ اپنا دفاع کس طرح کرنا ہے اپنے دوستوں کا دفاع کرنا ہے قوم متحد تھی ہے اور رہے گی انشاءاللہ. پاکستان قائم اور دائم رہے گا اور پاکستان کی تکمیل ہوگی پاکستان کی جغرافیائی تکمیل اور پاکستان کی نظریاتی تکمیل اور پاکستان کے وہ سارے علاقے جو پاکستان میں ہونے چاہیے وہ پاکستان میں انشاءاللہ شامل ہوں گے پاکستان عالم اسلام کی آخری چٹان ہے پاکستان پہ سائے خدائے ظل جلال ہے ناظرین فردوش جمال کو اجازت دیجیے پروگرام کیسے لگا اپنی رائے سے ہمیں ضرور آگاہ کیجیے اللہ حافظ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ